आपको तलबिया सुनाया इसका उर्दू में खुलासा कर रहा हूं, समाप्त फरमाएं। मैं आया हूं तेरे दरबार में या रब, मैं हाजिर हूं तेरी सरकार में या रब। नहीं तेरा कोई सानी ये कहते दर पे आया हूं, मेरे माबूद मैं बिगड़ी हुई तकदीर लाया हूँ। हर एक नेमत हर एक तारीफ का हकदार बस तू है, मेरा इस पर यकीन है सबका पालनहार बस तू है। ये सारा मुल्क तेरा है, ये कायनात तेरी है, तेरी है जाते हैं तो जैसे ही हरम शरीफ में दाखिल होते हैं तो वहां पहुंचने के बाद वो हाजी क्या कह रहे हैं मुलाहजा कीजिएगा। बहारें जिस पे हो कुर्बान वो जगदा का साहिल है, मुबारक हाजियों को ये हरम की पहली मंजिल है। हरम की
لبیک ان الحمد ول نعمت لك والملک لا شریک لك کعبہ شریف کے پاس پہنچتے ہیں تو جیسے ہی کعبہ معظمہ پر نظر پڑتی ہے تو وہ حاجی کیا کہہ رہے ہیں سماعت کیجیے گا. کہاں یہ میری آنکھیں اور کہاں وہ خانہ کعبہ, خوشا قسمت جو میں نے سنگ اسود کا لیا بوسا. بھٹکتا پھر رہا تھا میں جو ظلمت کے اندھیروں میں, اجالا مل گیا مجھ کو حرم کے سات پھیروں میں. یہ دنیا آج تو کچھ بھی نہیں ہے میری آنکھوں میں, خدا کا شکر آیا ہے غلاف کعبہ ہاتھوں میں. یہ کعبہ جس کو سب تعمیر ابراہیم کہتے ہیں, یہاں دن رات بس لطف و کرم کے دریا بہتے ہیں. جذبے نیک ہوتے ہیں سبھی شاہوں گدا آ کر یہاں سب ایک ہوتے ہیں. ان الحمد ول نعمت لك والملک لا شریک لك اللہ. کعبہ شریف کا طواف کرنے کے بعد, سنگ اسود کا بوسہ لینے کے بعد, حاجی لوگ آگے کے ارکان ادا کر رہے ہیں تو وہ حاجی کیا کہہ رہے ہیں ملاحظہ کیجیے. مقدر ہے اسی کا جس نے میدان منا دیکھا, منا دیکھا تو پھر جنت کا اس نے راستہ دیکھا. ابراہیم سے ہم کو محبت
چشمہ زمزم ہے کہ جو پانی ہے اس کا اس کا شیدا سارا عالم ہے یہ زمزم سارے عالم کی ہوا بھی ہے دعا بھی ہے یہ زمزم ہر مرض میں پینے والوں کو شفا بھی ہے جب بھی آنکھوں میں سماتا ہے جناب حاجرہ کا دوڑنا بھی یاد آتا ہے تڑپ کر پیاس سے جب کھیڑی اسماعیل نے رگڑی خدا کے حکم سے زمزم کی موٹی دھار بہ نکلی اللہ